बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि नवाज शरीफ की तकरीर पर पाबंदी ख़त्म करवाने के हवाले से जिन सहाफ़ी हज़रात की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दायर की गई थी, उनमें से चंद एक ने अब पटिशन लेना वापस शुरू कर दिया और इस हवाले से कुछ की जानिब से वज़ाहतें आना शुरू हो गई हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने तमाम तर सूरत हाल रखेंगे कि ये असल में माजरा है क्या, और आपको ये भी बताएंगे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो आज एक अहम समाअत हुई है कि नवाज शरीफ और इसहाक डार की तकरीर पर जो पैमरा की जानिब से पाबंदी ऐद की गई है, उस पाबंदी को ख़त्म किया जाए। नवाज शरीफ और इसहाक डार की तकरीर को टेलीविज़न पर नशर होना चाहिए। तो इस हवाले से जो आज समाअत हुई है उसका मुकम्मल अहवाल आपके सामने रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि सुलेमान अकरम राजा जो कि सहाफ़ियों की जानिब से वकील थे और ह्यूमन राइट्स कमीशन की जानिब से वकील थे, उनकी क्लास ली गई है। ये असल में माजरा है क्या, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो सहाफ़ी हज़रात इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये पटिशन लेकर गए हैं कि नवाज शरीफ और इसहाक डार को बोलने दिया जाए, उनकी तकरीर पर पाबंदी ख़त्म करनी चाहिए, उनमें से कौन कौन से लोग हैं, जिसमें कुछ नाम ये सामने आ रहे हैं कि नजम सेठी एक नाम है जिसने दरख्वास्त दायर की है, नसीम ज़ारा साहबा का नाम सामने आ रहा है, अबसार आलम का नाम सामने आ रहा है, आसमा शराजी साहबा का नाम सामने आ रहा है, गरीदा फ़रूकी का नाम सामने आ रहा है और ज़ियाउद्दीन का नाम सामने आ रहा है। और उन्होंने नवाज शरीफ की तकरीर पर लगी पाबंदी के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ दावे ये भी सामने आ रहे हैं इस्लामाबाद से कि चंद हफ्ते कबल साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी ने मरियम नवाज़ के हुक्म पर इन सहाफ़ी हज़रात को एक इस्लामाबाद के बड़े होटल में बुलाया और वहाँ पर उन्होंने नाश्ते की टेबल पर इन सहाफ़ी हज़रात को ये हदायत जारी की कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाकर रजू करें नवाज शरीफ और इसहाक डार की तकरीर पर जो पाबंदी ऐद की गई है। इस हवाले से आप इस्लामाबाद से हाई कोर्ट से रजू करें और उनसे ये इस्तदा की जाए कि इस पाबंदी को ख़त्म किया जाए। तो उस हवाले से उसके बाद ये फिर दरख्वास्त दायर की गई है। लेकिन अब इस्लामाबाद के कुछ सहाफ़ी हज़रात अब आमने सामने आ चुकी हैं। जो नवाज शरीफ के वफ़ादार हैं वो वज़ाहतें दे रहे हैं और उनमें से कुछ लोगों को अब ये एहसास हुआ है कि ये पटिशन जो है ये वापस ले लेनी चाहिए। तो इस हवाले से नसीम ज़ारा साहब हैं जिन्होंने पटिशन वापस लेने का ऐलान किया और गरीदा फ़रूकी की जानिब से वज़ाहतें भी सामने आ रही हैं। लेकिन आगे चलकर आपको बताते हैं कि ये पटिशन क्यों वापस ली गई है और क्या वज़ाहतें सामने आ रही हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये समाअत हुई है उसका अहवाल आपके सामने रखते हैं कि असल में ये माजरा जो है ये था क्या और किस हवाले से जो है इस्तदा की गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इन सहाफ़ी हज़रात जिनके हमने नाम आपके सामने रखे, इनके जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी जिस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनाला ने इस केस की समाअत की है और ह्यूमन राइट्स कमीशन और पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट सहाफ़ियों की जानिब से सुलेमान अकरम राजा आज अदालत में पेश हुए, जिस पर आज जब समाअत का आगाज़ हुआ तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह रिमार्क्स दी है कि अगर पैमरा की पाबंदी को ख़त्म किया गया तो हर मफरूर चाहेगा कि उसको ऑन एयर टाइम दिया जाए, उसको एयर टाइम दिया जाए। तो क्या ये जो पाबंदी ख़त्म करने के हवाले से कहा जा रहा है, क्या ये सिर्फ 2 लोगों के लिए कहा जा रहा है या फिर बाकी लोगों को भी ये जो सहूलत है ये मुयसर होगी। तो इस हवाले से कहा अदालत की जानिब से कहा गया है कि जो दरख्वास्त गुजार हैं वो पहले ये बताएं। वकील से ये सवाल किया गया कि किसका हक़ मुतासर हुआ है, किसके हकूक़ मुतासर हुए हैं और ये किस हवाले से ये दरख्वास्त जो है ये दायर की गई है। और इस हवाले से भी सवाल उठाया गया कि क्या ये जो दरख्वास्त है ये काबिल समाअत है या नहीं है। इस हवाले से अदालत को मुतमिन किया जाए। और चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि हुकूमत ने मफरूर को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी मगर इल्ज़ाम अदलिया पर लगाया गया। अदालत ने दरख्वास्त गुजार के वकील से कहा कि वो दरख्वास्त के काबिल समाअत होने से मुतल्लिक भी दलाइल दें। सुलेमान अकरम राजा ने दरख्वास्त के काबिल समाअत होने पर दलाइल दें और इस हवाले से इस्तफसार किया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरख्वास्त गुजार के वकील सुलेमान अकरम राजा से कि आप रिलीफ किस लिए मांग रहे हैं, इस आर्डर का किसी को तो फ़ायदा होगा। अदालत जनरल परवेज़ मुशर्रफ केस में पहले ही फैसला दे चुकी है। और अतर मिनाला साहब ने यह भी कहा है कि हालिया सालों में सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से अदलिया को बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ा है। सियासी मामलात में पहले अदलिया को धकेला जाता है, अदलिया पर दबाव बढ़ाया जाता है, अदलिया को मजबूर किया जाता है कि वो मुदाखलत करे, लेकिन जब बाद
میں پھر عدلیہ پر جو ہے الزام تراشی کی جاتی ہے، عدلیہ کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے پرویز مشرف میں ہم کہہ چکے ہیں، عدالت نے کہا کہ کسی مفرور شخص کے لیے کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں ہوگا۔ بینچ نے یہ بھی رماز دیے کہ مفرور ملزم کی تو شہریت منسوخ ہو چکی ہے، مفرور ملزم کا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ منسوخ کیا جا چکا ہے۔ تو عدالت نے کہا کہ مفرور ملزم پہلے عدالت کے سامنے سرنڈر کریں، پھر وہ قانونی حقوق سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جو کہ پچھلے کئی دنوں سے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف اور اسحاق ڈار جو کہ اشتہاری ہیں، سب سے پہلے وہ عدالت میں سرنڈر کریں، اس کے بعد ان کو جو ہے وہ حقوق دیے جائیں گے۔ عدالت نے وکیل سے پوچھا کہ پیمرا نے کس پر پابندی عائد کی ہے۔ سلیمان اکمل راجہ نے جواب دیا کہ پیمرا نے کسی کے خلاف آرڈر پاس نہیں کیا۔ اس پر عدالت نے کہا کہ درخواست گزار متاثرہ فریق نہیں ہے، اس آرڈر سے 2 لوگ متاثر ہیں۔ سلیمان اکمل راجہ نے کہا کہ 2 نہیں ہزاروں افراد متاثر ہیں۔ اس پر عدالت نے کہا کہ جو متاثرہ فریق ہے وہ پیمرا کے حکم کے خلاف اپیل کر سکتا ہے۔ تو عدالت نے اس حوالے سے جو سماعت ہے وہ 16 دسمبر تک ملتوی کر دی، اور اس حوالے سے جو اہم ریمارک سامنے ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ کس لیے ریلیف مانگ رہے ہیں، یہ پہلے جواب دیا جائے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر میراللہ نے سلیمان اکمل راجہ سے یہ سوال کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم عوامی مفاد کے لیے ریلیف مانگ رہے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ اس پرویز مشرف کیس میں ہم سب کچھ واضح کر چکی ہیں، یہ عدالت کسی اشتہاری کو انڈائریکٹ ریلیف نہیں دے سکتی۔ یہاں پر ہزاروں اشتہاری ہیں، اگر ان کو عدالتی نظام پر اعتماد نہیں تو ان کو کیسے ریلیف دے دیں۔ تو بہرحال یہ تھی ساری صورتحال۔ اب دیکھتے ہیں کہ 16 دسمبر تک جو سلیمان اکمل راجہ کو تیاری کا وقت دیا گیا ہے، اس میں وہ پھر کیا تیاری کر کے آتی ہیں۔ 16 دسمبر کو جو سماعت ہوتی ہے اس میں چیزیں کیا سامنے آتی ہیں، اس سے تو آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ لیکن جو سب سے اہم ایشو یہ ہے کہ وہ صحافی حضرات جن لوگوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف کے حق میں اپیل کی ہے اور نواز شریف کو ریلیف دلوانے کے حوالے سے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے ہیں، اور وہاں پر انہوں نے جو آج سماعت ہوئی ہے، لیکن اس حوالے سے اب نسیم زارہ انہی میں سے ایک اہم صحافی ہیں، نسیم زارہ صاحبہ سینئر صحافی ہیں، انہوں نے اب یہ پٹیشن واپس لینے کا اعلان کیا ہے۔ یہ اعلان اس لیے کیا ہے کہ ادھیر راجہ جو کہ ارشد شریف کے پروڈیوسر بھی ہیں، سینئر پروڈیوسر بھی ہیں، انہوں نے کل سے ٹویٹس کرنا شروع کی ہیں اس حوالے سے، اور کچھ صحافی آمنے سامنے ہیں اس حوالے سے۔ نسیم زارہ نے ادھیر راجہ کو مخاطب کرتے ہوئے آج ان کو یہ جواب دیا ہے کہ جو اس میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا ادھیر راجہ کی جانب سے کہ ایک شاہد خاقان عباسی کی جانب سے سرینا ہوٹل میں ان کو ناشتہ دیا گیا، اور جس ناشتے کی ٹیبل پر ان سے یہ کہا گیا کہ آپ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کریں، تو نسیم زارہ نے کہا کہ اس دعوے میں ناشتے والی بات بالکل مزاح خیز ہے۔ البتہ انہیں یہ کہا گیا تھا کہ بطور صحافی میڈیا کی آزادی کے لیے ایک پٹیشن دائر کی جائے گی، مگر یہ پٹیشن تو آرٹیکل 19 یعنی آرٹیکل 19 کے تحت عدالتی مفرور قرار دیے گئے شخص کے حق میں آئے۔ نسیم زارہ نے کہا کہ وہ اپنی پٹیشن واپس لیں گی اور اپنے پروگرام اور اپنے کالم میں بھی اس پر بات کریں گی، یعنی کہ شاہد خاقان عباسی کی جانب سے صحافیوں کو تو یہ بریف کیا گیا تھا کہ وہ بطور صحافی میڈیا کی آزادی کے لیے اور آزاد میڈیا کے لیے ایک پٹیشن فائل کر رہے ہیں، جس کے حوالے سے آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے۔ لیکن جب پٹیشن سامنے آئی، اس کیس سامنے آیا، تو اس میں تو بات ہے نواز شریف کی، تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ میں یہ پٹیشن بھی واپس لینے کا اعلان کرتی ہوں، اور میں اپنے پروگرام میں اور اپنے کالم میں بھی اس حوالے سے بات کروں گی، جو کہ انہوں نے اس حوالے سے انہوں نے کلیئر کیا ہے۔ جس کے جواب میں ادھیر راجہ نے ان سے پوچھا ہے کہ کیا وہ یہ بھی بتا سکتی ہیں کہ یہ وہی معاملہ تھا جس کے لیے نجم سیٹھی نے ان سے رابطہ کیا تھا، جس پر انہوں نے کہا ہے کہ ادھیر راجہ آپ نے اس بے بنیاد دعوے کے لیے بھی آپ معافی نہیں مانگیں گے کہ صحافیوں نے شاہد خاقان عباسی کے کہنے پر پٹیشن دائر کی۔ تو اس حوالے سے ان کے درمیان یہ بحث جاری ہے، اور وہ ادھیر راجہ نے کہا کہ وہ جانتے ہیں کہ یہ ملاقات سرینا ہوٹل میں ہوئی، جہاں پر صحافیوں سے پٹیشن فائل کرنے کے لیے شناختی کارڈ بھی مانگے گئے، اور صرف یہ نہیں، وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ معاملہ کب اور کہاں سے شروع ہوا۔ بہرحال اس حوالے سے غریدہ فروخی کہتی ہیں کہ انہوں نے وضاحتیں دینا شروع کی ہیں کہ وہ آج اپنا نزلہ اور زکام کی وجہ سے اس پٹیشن کی سماعت میں عدالت میں پیش نہیں ہو سکی۔ البتہ انہوں نے ضرور کہا کہ انہوں نے درخواست دائر کرنے سے پہلے پڑھنے کے لیے مانگی تھی، جو کہ دائر ہونے کے بعد ان کو پڑھنے کے لیے ملی، اور انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ یہ درخواست دائر کرنے کا مقصد کسی ایک فرد کو فائدہ پہنچانا نہیں، بلکہ یہ تو صحافتی آزادی کا بنیادی اصول تھا جس کے بنیاد پر درخواست دائر کی گئی۔ بہرحال اب ہر کسی کو لینے کے دینے پڑے ہیں۔
اور ایک دوسرے پر بلیم گیم بھی جاری ہے اور درخواستیں واپس لینے کا سلسلہ بھی جاری ہے، وضاحتیں بھی دی جا رہی ہیں اور معاملات کو کلیئر کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، کیونکہ ان کو اچھی طرح اندازہ ہے کہ سوشل میڈیا پر، ڈیجیٹل میڈیا پر اور مین سٹریم میڈیا پر جو ایک عوامی رد عمل سامنے آ رہا ہے اس کو فیس کرنا ایک بہت بڑی مشکل بات ہوگی، کیونکہ میڈیا کے لوگ ایک اشتہاری اور ایک مجرم کے لیے جب آواز اٹھائیں گے، اس کے حقوق مانگیں گے، تو پھر سوال تو یقیناً بنے گا کہ مظلوموں کے حق میں اور ان کے فائدے کے لیے، ان کے حقوق کے لیے آواز نہ اٹھانے والے لوگ آج نواز شریف کے لیے اس قدر پریشان کیوں ہیں۔ بہرحال یہ تھی صورتحال جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔